أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرثیۃ میر انیس بعنوان حالت بی بی صغرا صلوات اللہ علیہا مدینہ منورہ۔ یہ کہتی تھیں بی بی کے پکارے شہ عادل، تیار ہیں دروازے پہ سب ہو دو جو محمل، تے شام تلک ہوگی کہیں آج کی منزل، رخصت کرو لوگوں کو بس اب رونے سے حاصل، چلتی ہے ہوا سرد ابھی وقت سحر ہے، بچے کئی ہمراہ ہیں گرمی کا سفر ہے، رخصت کرو ان کو کہ جو ہے ملنے کو آئے، کہہ دو کوئی گہوارہ اصغر کو بھی لائے، نادان معصومہ کہیں آنسو نہ بہائے، جانے کی خبر میری نہ سورا کہیں پائے، ڈر ہے کہیں گھبرا کے نہ دم اس کا نکل جائے، باتیں کرو ایسی کہ وہ بیمار بہل جائے، رخصت کو ابھی قبر پیمبر پہ جانا، کیا جانیے پھر ہو کہ نہ ہوئے میرا آنا، اماں کی لحد پر ہے ابھی اشک بہانا، اس مرکد انور کو ہے آنکھوں سے لگانا، آخر تو لیے جاتی ہے تقدیر وطن سے، چلتے ہوئے ملنا ہے ابھی قبر حسن سے۔ سن کر یہ سخن بانو ناشاد پکاری، میں لٹتی ہوں کیسا سفر اور کیسی سواری، غش ہو گئی ہے بی بی صغرا میری پیاری، بے بس کے لیے کرتے ہیں سب گریا اوزاری، اب کس پہ میں اس صاحب آزار کو چھوڑوں، اس حال میں کس طرح میں بیمار کو چھوڑوں، ماں ہوں میں کلیجہ نہیں سینے میں سنبھلتا، صاحب میرے دل ہے کو کوئی ہاتھوں سے ملتا، میں تو اسے لے چلتی پر بس کچھ نہیں چلتا، رہ جاتی جو بہنیں بھی تو دم اس کا بہلتا، دروازے پہ تیار سواری تو کھڑی ہے، پر اب تو مجھے جان کی صغرا کی پڑی ہے، چلاتی تھی کبرا کے بہن آنکھیں تو کھولو، کہتی تھی معصومہ کے ذرا منہ سے تو بولو، ہم جاتے ہیں تم اٹھ کے بغل گیر تو ہو لو، چھاتی سے لگو باپ کی دل کھول کے رو لو، تم جن کی ہو شیدا وہ برادر نہ ملے گا، پھر گھر میں جو ڈھونڈو گی تو اکبر نہ ملے گا، ہوشیار ہو کیا صبح سے بے ہوش ہو خاہر، اصغر کو کرو پیار کلیجے سے لگا کر، چھاتی سے لگو اٹھ کے کھڑی روتی ہیں مادر، ہم روتے ہیں دیکھو تو ذرا آنکھ اٹھا کر، افسوس اسی طور سے غفلت میں رہو گی، کیا آخری بابا کی زیارت نہ کرو گی۔ سن کر یہ سخن شاہ کے آنسو نکل آئے، بیمار کے نزدیک گئے سر کو جھکائے، منہ دیکھ کے بانو کا سخن لب پہ یہ لائے، کیا زوف و نقاہت ہے خدا اس کو بچائے، جس صاحب آزار کا یہ حال ہو گھر میں، دانستہ میں کیوں کر اسے لے جاؤں سفر میں، کہہ کر یہ سخن بیٹھ گئے سید خوشخو، اور سورہ الحمد پڑھا تھام کے بازو، بیمار نے پائی گل زہرا کی جو خوشبو، آنکھوں کو تو کھولا پٹپکنے لگے آنسو، ماں سے کہا مجھ میں جو حواس آئے ہیں اماں، کیا میرے مسیحا میرے پاس آئے ہیں اماں، ماں نے کہا ہاں ہاں وہی آئے ہیں میری جان، جو کہنا ہے کہہ لو کہ یہاں اور ہے ساماں،
देखो तो इधर रोते हैं बीबी शहजीशा। सोहरा ने कहा इनकी मोहब्बत के मैं कुर्बान, वो कौन सा सामा है जो यूं रोते हैं बाबा, खुलकर कहो मुझसे कि जुदा होते हैं बाबा। ये घर का सब असबाब गया किस लिए बाहर, न फर्श न है मसनद फर्जंद पयंबर, दालान से क्या हो गया गहवारा असगर, उजड़ा हुआ लोगों नजर आता है मुझे घर। कुछ मुंह से तो बोलो मेरा दम घुटता है अम्मा, क्या सिपते पयंबर से वतन छुटता है अम्मा। अल्लाहुम्मा जल्ल वली अकल पर जामीन या रब्बल आलमीन बेहक दमल मजलूम करबला अलैहि सलातो वस्सलाम।